محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اسلام ہمارے سوچ کی زینت بن رہے ہیں، عالمی شہرت کیا کفر خان فخر پاکستان، الحمدللہ شہر بہ شہر گونجنے والے ایک آواز المعروف قادری برادران بھائی محمد شہباز قادری صاحب، آپ سوچ کا حسن بنے ہیں، آپ کو دل کے تھاگروں سے انجمن پنجنی قافلہ کی جانب سے مشابہت کہتے ہیں اہل و سلم مرحبا سجن آمن تو اکھی تھا بسم ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے، یہ نہ کہوں کہ پنجتن کا منگتا ہوں جو منگتا یا نبی سب کرم ہے۔